अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये बात है अक्टूबर 2008 की एक दोपहर 2 बजे की। पुलिस मोबाइलों का एक काफिला मुआच गोट में एक कत्ल की जाए वकूआ के दौरे के बाद वापस लौट रहा था कि एक सफ़ेद टोयोटा करोला में दो नौजवानों ने गाड़ी काफिले के आगे लाते हुए शरारतन जिग-जैग चलाई। एक माह पहले ही DSP से SP बनने वाले राव अनवार काफिले की क़यादत कर रहे थे। पिछली गाड़ियों में से एक आने वाले पुलिस अफसर के मुताबिक राव अनवार इस गुस्ताखी पर तैश में आ गए और हुक्म दिया कि इस गाड़ी को रोका जाए, मगर लड़के निकल जाने में कामयाब रहे। राव अनवार के हुक्म पर दो मोबाइलों ने गाड़ी का पीछा किया, यहाँ तक कि गाड़ी बल्दिया टाउन में दाखिल हो गई। वो अफसर याद करते हुए कहते हैं कि मैं भी उनके पीछे पीछे गया ताकि मामला सुलझाया जा सके, क्योंकि बहरहाल लड़कों ने कोई मुजरमाना हरकत नहीं की थी। अचानक गोलियों की तड़तड़ाहट सुनाई दी। जल्द ही वो करोला तक पहुंच गए जिसे अब लोगों ने घेर रखा था। अंदर उनमें से एक नौजवान की लाश थी जिसे उन्होंने थोड़ी देर पहले गाड़ी में देखा था। वो 18 से 19 साल से ज़्यादा का नहीं था। वहाँ मौजूद लोगों ने बताया कि पुलिस ने इसे कत्ल किया था। वो पुलिस अफसर कहते हैं कि मैं सोच में पड़ गया कि आखिर किस तरह के लोग ऐसा कत्ल कर सकते हैं। एक दहाई बाद जब राव अनवार की ज़्यादतियों की तफसीलात रोशनी में आई तो ज़्यादा अहम सवाल ये था कि कानून के निफाज का कैसा निज़ाम है जो राव अनवार जैसे लोगों को परवान चढ़ाता है। नेशनल हाईवे से 1 किलोमीटर दूर 2 कमरों के एक वीरान फार्म हाउस में गरूब हो रहे सूरज की रोशनी गोलियों से छलनी दीवारों पर मुनकिस हो रही है। यहाँ कायद-ए-आज़म की एक तस्वीर भी आवेज़ा है। गोलियों के निशान और खून आलूदा कालीन गुज़िश्ता माह होने वाले कत्ल का बाकी रह जाने वाला वाहिद सबूत हैं। एक DSP कहते हैं 2 लाशें यहाँ मिली थीं, जबकि 2 दूसरे कमरे से बरामद हुईं। इनमें से एक लाश नकीबुल्ला महसूद की थी, वो नौजवान जिसकी एक जेली पुलिस मुकाबले की हलाकत की वजह से राव अनवार को SSP मलीर के ओहदे से मुअत्तल कर दिया गया था। नकीबुल्ला के कत्ल तक सिंध के नाम निहाद इनकाउंटर स्पेशलिस्ट ने अपने क्रेडिट पर मौजूद पुलिस मुकाबलों में हलाकतों पर कभी भी इंक्वायरी का सामना नहीं किया था। पुलिस की अपने रिकॉर्ड के मुताबिक 2011 से 2018 के दरमियान कम अज़ कम 444 लोग कत्ल हुए, मगर एक भी इंक्वायरी नहीं हुई। एक खूबरू नौजवान की गोलियों से छलनी ऊंधी पड़ी लाश ने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों की आवाम में बेचैनी पैदा कर दी थी। नकीबुल्ला महसूद को पुलिस मुकाबले में मारे जाने के बाद समाजी राब्तों की वेबसाइट्स पर गैर मामूली रद्द अमल देखा गया था और ये आवाज़ शिद्दत के साथ उठाई गई थी कि कब तक यूं ही नौजवानों को अदालत में पेश किए जाने के बजाय खुद ही मुनसिफ होने का ऐलान किया जाता रहेगा। इस एक नुक्ते पर सोशल मीडिया पर आवाज़ें उठना शुरू हुईं जो इस कदर शिद्दत इख्तियार कर गई थी कि मेन स्ट्रीम मीडिया भी इस आवाज़ में अपनी आवाज़ मिलाने पर मजबूर हो गया था, जिसके बाद अवाम सड़कों पर निकल आए थे और मुल्क के ईमानों में भी नकीबुल्ला के कातिल पर एहतजाजी सदा बुलंद होने लगी थी। अवामी मज़ामत इस कदर शिद्दत इख्तियार कर गई थी कि कबायली इलाकों और कराची के मुख्तलिफ इलाकों में जलाओ गिराव शुरू हो गया था। अरबाब इख्तियार को होश आया, इंक्वायरी कमेटियाँ बनी और कमेटी ने अपनी इब्तदाई रिपोर्ट में ही नकीबुल्ला महसूद के हवाले से किए गए राव अनवार के दावों की सदाकत पर सवाल उठाने शुरू कर दिए। लेकिन जेली मुकाबलों में पहली बार राव अनवार का नाम सामने नहीं आया था, बल्कि ऐसे पुलिस मुकाबलों की एक तवील तारीख है जो राव अनवार के साथ मुंसलिक है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम राव अनवार की पुलिस में मुलाजमत का जायज़ा लेते हुए उसकी करतूतों का सारा कच्चा चट्टा जानने की कोशिश करेंगे। राव अनवार 1981 में SP केमाड़ी के पास बतौर क्लर्क भर्ती हुए थे, जबकि 1982 में ही उनकी बतौर ASI तैनाती हो गई। साथ ही एहलकार बताते हैं कि राव अनवार तरक्की के ख्वाहिशमंद थे और इस रास्ते में जायज़ व नाजायज़ के कायल नहीं थे। वो मुख्तलिफ थानों में ड्यूटी सर अंजाम देते रहे और मुख्तलिफ महकमों में अपने तबादले भी करवाते रहे। इन सब सरगर्मियों का मकसद मुक़्तदिर हलकों की नज़र में आना था। फिर बतदरीज उन्होंने अहम शख्सियात से राब्ते अस्तवार किए, जिनमें मारूफ गुलकारा नूर जहाँ भी शामिल हैं। उन्होंने राव अनवार को मुँह बोला बेटा बनाया हुआ था। अपनी इस आदत के सबब राव अनवार ने गैर मामूली तौर पर जल्द तरक्की हासिल की और ASI से सब इंस्पेक्टर बनाए जाने के साथ उन्हें बतौर SHO नॉर्थ नाज़माबाद भी तैनात कर दिया गया।
راؤ انوار کے ساتھی افسران کے مطابق اسی عرصے کے دوران پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے تعلق رکھنے والے کچھ لڑکوں کی گرفتاری ہوئی اور پیپلز پارٹی دور حکومت میں ان لڑکوں کی رہائی کے لیے راؤ انوار اور حکومت میں معاملات چلتے رہے، جس کے بعد راؤ انوار سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو کے منظور نظر ہو گئے۔ اس کے بعد تو جیسے راؤ انوار کے کیریئر کو پر لگ گئے۔ یہی وہ دور تھا جب حکومت میں شامل اہم شخصیات کے ساتھ راؤ انوار کے رابطے قائم ہوئے، جس کے بعد ان کی ترقی کا سفر مزید تیز ہو گیا۔ ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن میں پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کے کہنے پر نصیر اللہ بابر نے راؤ انوار پر خصوصی نظر کرم کی، جس کے بعد راؤ انوار نے کراچی میں مقابلوں کی بھرمار کر دی۔ ایم کیو ایم سے تعلق رکھنے والے فاروق دادا اور بانی متحدہ قومی موومنٹ کے بھتیجوں کے مقابلے میں مارے جانے کا الزام بھی راؤ انوار کے سر ہی آتا رہا۔ سینئر افسران کے مطابق ایم کیو ایم کے کارکنوں پر تشدد میں بطور دھمکی چیرا لگانا ایک بھیانک طریقہ مانا جاتا تھا، جس کے موجد بھی یہی سمجھے جاتے ہیں۔ ان مقابلوں کے بعد راؤ انوار کو ترقی ملتی رہی اور وہ بدستور سب انسپیکٹر اور پھر انسپیکٹر کے عہدے تک جا پہنچے۔ جب ایم کیو ایم برسر اقتدار آئی تو کراچی آپریشن میں شامل افسران کے قتل عام کا سلسلہ شروع ہوا۔ 196 افسران مارے گئے اور اس آپریشن میں شامل صرف 2 افسران بچے، جن میں سے ایک راؤ انوار اور دوسرے سرور کمانڈو ہیں۔ راؤ انوار کے ارباب اختیار سے مضبوط روابط کا اندازہ اس سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ مبینہ مقابلوں سے ترقیاں پانے کے باوجود سندھ پولیس کا یہ افسر ملک بھر میں تعیناتیاں حاصل کرتا رہا۔ ملتان ہو یا سیٹلائٹ ٹاؤن کوئٹہ، راؤ انوار کرسی پر بیٹھے دکھائی دیتے رہے۔ ایم کیو ایم کے دور حکومت میں راؤ انوار کو جان بچانے کے لیے کراچی چھوڑنا پڑا تو سندھ پولیس کے افسر نے جان کے خوف سے اسلام آباد میں پناہ حاصل کی۔ اسلام آباد میں طویل عرصہ رہنے کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کے بعد جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو راؤ انوار دوبارہ کراچی میں وارد ہوئے اور بطور ڈی ایس پی گڈاف تعیناتی حاصل کر لی۔ ملیر میں تعیناتی کے حوالے سے بھی سندھ پولیس کے اندرونی حلقوں میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان کی تعیناتی سندھ کی ایک طاقتور ترین فرد سے قربت کا نتیجہ تھی۔ ملیر سے ہٹنا پڑا تو جیکسن تعیناتی کروائی، مگر کچھ عرصے بعد پھر واپس ملیر آ گئے۔ گزشتہ 10 سال سے ملیر تعیناتی کے دوران متعدد بار ان پر جیلی مقابلوں، زمینوں پر قبضہ، بھتہ خوری، ریتی بجری کی چوری جیسے الزامات لگ چکے ہیں۔ راؤ انوار کو 4 مرتبہ ان کے عہدوں سے ہٹایا گیا، جس میں سے 2 مرتبہ سندھ ہائی کورٹ کے حکم پر اور 2 مرتبہ سپریم کورٹ کے حکم پر ہٹایا گیا، مگر چند دن بعد راؤ انوار دوبارہ تعیناتی حاصل کر کے اپنے عہدے پر موجود ہوتے تھے، جس سے یہ قیاس حقیقت معلوم ہوتا ہے کہ اعلیٰ عدالتیں بھی راؤ انوار کے خلاف تحقیقات نہ کرا سکیں۔ دوستو، راؤ انوار کا نام اس وقت زیادہ منظر عام پر آیا جب مبینہ مقابلوں میں مارے جانے والے نوجوانوں کے اہل خانہ نے ان کو جیلی قرار دے کر عدالت سے رجوع کیا۔ فروری 2011 میں نوجوان انیس سومرو کے قتل کے الزام میں عدالت نے راؤ انوار کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا اور عدالتی تحقیقات کا حکم دیا۔ انیس سومرو کے والد اپنے بیٹے کا مقدمہ لڑتے رہے اور عدالت کو بتایا کہ راؤ انوار اور ان کے ساتھی افسران کیس واپس لینے کے لیے دھمکیاں دے رہے ہیں۔ اسی دوران 16 اپریل کو ایک اور پٹیشن پر عدالت نے ایکشن لیا، جس میں زاہد علی عابد نے درخواست جمع کروائی تھی کہ ان کے بیٹے کو راؤ انوار نے اغوا کر کے 5 لاکھ روپے طلب کیے اور ادا نہ کرنے پر بیٹے کو قتل کر دیا۔ معاملہ صرف یہی تک نہیں تھا، بلکہ سندھ ہائی کورٹ نے 2015 میں مبینہ مقابلوں میں مارے جانے والے مشتبہ افراد میں سے 50 کی تحقیقات کا حکم دیا، جبکہ ملیر میں زمینوں پر قبضے اور لوگوں کو دھمکیاں دے کر جائیدادیں ہتھیانے کے حوالے سے بھی کیس کی سماعت کی۔ دوستو، معاملہ صرف مبینہ پولیس مقابلوں تک محدود نہیں تھا، بلکہ زمینوں پر قبضوں کی لڑائی میں ایس ایس پی راؤ انوار پر اپنے ہی آن ڈیوٹی بھائیوں کو اغوا کرنے کے الزامات بھی لگتے رہے ہیں۔ انسداد تجاوزات کے حوالے سے سرکاری زمینوں سے تجاوزات ختم کرانے پر سب انسپیکٹر محراب کھوسو غائب ہوئے تو ان کے والد ریٹائرڈ پولیس افسر نیاز کھوسو نے راؤ انوار پر ساتھی پولیس افسر کو اغوا کرنے کا الزام لگایا اور کہا کہ ان کی ایف آئی آر کسی تھانے میں درج نہیں کی جا رہی۔ حیرت انگیز طور پر ان تمام الزامات سے نکل کر راؤ انوار ایک بار پھر اپنے عہدے پر تعینات کر دیے گئے،
جبکہ متاثرین اور عوام سمیت عدلیہ بھی صرف دیکھتی رہ گئی۔ 16 ستمبر کو MQM کے رہنما خواجہ اظہار کے گھر پر چھاپے کے بعد راؤ انوار کو معطل کر دیا گیا تھا، مگر کچھ عرصے بعد پھر انہیں دوبارہ بحال کر دیا گیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ہر معطلی کے بعد راؤ انوار کے سخت بیانات سامنے آتے رہے۔ دوستو، راؤ انوار کا کیریئر اختتام کے قریب پہنچ چکا تھا۔ ریٹائرمنٹ میں چند ماہ ہی باقی رہ گئے تھے کہ نقیب اللہ محسود واقع ہو گیا۔ اس حوالے سے اہم بات یہ ہے کہ ماضی میں راؤ انوار کو مقتدر حلقے بچاتے رہے ہیں، مگر اس بار صورتحال مختلف ہے۔ آنے والا وقت اس حوالے سے اٹھنے والے ہر سوال کا جواب دے دے گا کہ SP راؤ انوار کے حوالے سے کیا فیصلہ آتا ہے۔ کیا اس بار ان پر لگنے والے الزامات سچ ثابت ہوں گے یا ماضی کی طرح وہ واپس اپنے عہدے پر براجمان ہو جائیں گی؟ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔